آسان ہوگا. جے انٹینڈز ٹو کنٹینیو ٹریڈنگ فار مینی ایئرز. کہہ رہے جے انٹینڈ ٹو کنٹینیو ٹریڈنگ فار مینی ایئرز. ہی پرووائڈیڈ دا فالوئنگ انفارمیشن اباؤٹ ہز ایسٹس. کیا کیا ڈیٹا دیا ہوا ہے؟ بینک بیلنس, ٹریڈ ریسیبل, انوینٹری کی دو ویلیوز دی ہوئی ہیں اور نان کرنٹ ایسٹس کی بھی دو ویلیوز دی ہوئی ہیں. کہہ رہے وچ اماؤنٹ شوڈ بی انٹرڈ ان اسٹیٹمنٹ آف فائنینشیل پوزیشن فار ٹوٹل ایسٹس. یار دیکھو کیش ایٹ بینک کی تو ویلیو 1000 ایک ہی دی ہوئی ہے, وہی لے لیں گے. ٹریڈ ریسیبل کی ویلیو 4000 ہے, وہی لے لیں گے. انوینٹری میں دو ویلیوز دی ہوئی ہیں. انوینٹری کا ایک اسٹینڈرڈ ہے جو کہلاتا ہے IAS 2. صحیح ہے, IAS 2 جو ہے وہ ایک اسٹینڈرڈ ہے. IAS کا نام آپ کو نہیں بھی یاد رہا ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے, ایک اسٹینڈرڈ ہے جو کہتا ہے انوینٹری کو کاسٹ اور نیٹ ریلائزیبل ویلیو, کاسٹ اور NRV دونوں میں سے لوور ویلیو پہ رکھنا ہے. کاسٹ اور نیٹ ریلائزیبل ویلیو دونوں میں سے لوور ویلیو پہ رکھنا ہے. NRV کیا ہوتا ہے؟ نیٹ ریلائزیبل ویلیو. NRV کا مطلب ہوتا ہے فیئر ویلیو, جتنے کی بک سکتی ہے, مائنس کاسٹ ٹو سیل, اس کو بیچنے میں جو خرچہ ہوگا وہ مائنس کر دو. فار ایگزامپل یہاں پہ اگر آپ دیکھو ہم نے انوینٹری خریدی ہے 6000 کی اور بیچ کے کتنے پیسے ہاتھ میں آ سکتے ہیں 10000. فار ایگزامپل 11 کی بکے گی اور بیچنے کا خرچہ ڈلیوری کاسٹ ہمیں دینی ہے, صحیح ہے, تو 10000 روپے ہاتھ میں آ سکتے ہیں, لیکن خریدی کتنے کی ہے؟ 6000 کی. لوور ویلیو کون سی ہے؟ 6000. تو ہم اس کو 6 پہ رکھیں گے, ہائر پہ نہیں رکھیں گے, لوور پہ رکھیں گے. فار ایگزامپل اسی سوال میں NRV ہوتی 5000, کاسٹ زیادہ ہوتی اور NRV کم ہو جاتی, مطلب بیچ کے پیسے آئیں گے کم, تو ہم دونوں میں سے لوور ویلیو لیں گے, پھر اس کو 5 پہ لے آئیں گے, پھر 6 پہ نہیں رکھیں گے. زیادہ پہ نہیں لے جانا, کم پہ رکھنا ہے. یہ کون سا کانسیپٹ ہے؟ یہ پروڈنس کانسیپٹ ہے. پروڈنس کیا کہتا ہے؟ پروڈنس کہتا ہے اپنے پروفٹس کو جان بوجھ کے اوور اسٹیٹ نہ کرو اور اپنے ایسٹس کو بھی جان بوجھ کے اوور اسٹیٹ نہ کرو. اگر ہم انوینٹری کو ہائر ویلیو پہ رکھتے ہیں تو وہ پروفٹ جو ہوا نہیں ہے اس کو ہم فوراً بک کر رہے ہیں, جان بوجھ کے پروفٹ کو اوور اسٹیٹ کر رہے ہیں, اور اپنی انوینٹری کو بھی جان بوجھ کے اوور اسٹیٹ کر رہے ہیں, جو کہ الاؤڈ نہیں ہے, پروڈنس کے خلاف ہے. تو یہ سمجھ میں آ گیا, دونوں میں سے لوور ویلیو رکھنی ہے. اب باری آ گئی نان کرنٹ ایسیٹس کی. اب نان کرنٹ ایسیٹ میں تھوڑی گیم مشکل ہے. یہاں پہ ایک کانسیپٹ ہے اور وہ کہلاتا ہے گوئنگ کنسرن کانسیپٹ. گوئنگ کنسرن. گوئنگ کنسرن کا کیا مطلب ہے؟ مطلب آپ کو سمجھا دیتا ہوں. گوئنگ کنسرن کہتا ہے کہ بزنس چلتا رہے گا اور بزنس کے بند ہونے کے کوئی چانسز نہیں ہیں. ایگزامپل یہ ہے کہ ہر سال مینجمنٹ جو ہے وہ ایک قسم کھاتی ہے, صحیح ہے, ایک قسم اٹھاتی ہے, اور وہ قسم کیا ہوتی ہے کہ ہم بزنس کو چلائیں گے اور بزنس کو بند کرنے کا ہمارا کوئی چانس نہیں ہے. نہ تو ہماری نیت میں کوئی خرابی ہے, نہ تو ہماری قابلیت میں کوئی مسئلہ ہے, نہ تو ہماری انٹینشن خراب ہے, نہ تو ہماری ایبلٹی میں کوئی مسئلہ ہے, بزنس چلتا رہے گا. یہ جو ٹائٹینک ہے اس کے جو ہے وہ آئس برگ سے ٹکرانے کا کوئی چانس نہیں ہے, اور یہ بزنس رواں دواں اپنی منزل کی طرف چلتا رہے گا. ہر سال یہ قسم اٹھاتے ہیں, اور یہ جو قسم ہوتی ہے اگلے 12 مہینے کے لیے ہوتی ہے. یہ کہلاتا ہے بزنس چلتا رہے گا, گوئنگ کنسرن ویلڈ ہے. یہاں پہ بھی یہی کہہ رہا ہے جے انٹینڈ ٹو کنٹینیو ٹریڈنگ فار مینی ایئرز. بزنس چلتا رہے گا, بزنس بند ہونے کے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے, کوئی چانسز نظر نہیں آ رہے. تو اگر بزنس چلتا رہے گا تو ایسیٹ کو, نان کرنٹ ایسیٹ کو ہم اس کی ہسٹوریکل کاسٹ پہ رکھیں گے, یا ہسٹوریکل کاسٹ کی جگہ دوسری ویلیو ہو سکتی ہے نیٹ بک ویلیو. نیٹ بک ویلیو کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ نیٹ بک ویلیو کا مطلب کاسٹ میں سے اگر ابھی تک کی ڈپریسیشن مائنس کر دیں تو کیا کہلاتی ہے بھائی؟ نیٹ بک ویلیو. تو اگر بزنس چلتا رہے گا تو اس کو کاسٹ یا نیٹ بک ویلیو پہ رکھنا ہے, لیکن اگر بزنس کے بند ہونے کے آثار نظر آ رہے ہیں تو ایسیٹ کو کاسٹ سے ہٹا کے پھر اس کی کیا لیں گے؟ مارکیٹ ویلیو پہ لیں گے. مارکیٹ ویلیو, یا جس کو فورس سیل ویلیو بھی کہتے ہیں, یا جس کو بریک اپ بیسس بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں بھائی؟ بریک اپ بیسس. بریک اپ بیسس کا مطلب ہے اگر ہم بزنس کو توڑ توڑ کے بیچیں, صحیح, اے سی الگ بیچ دیا, چیئرز الگ بیچ دی, کمپیوٹر الگ بیچ دیا, صحیح ہے, فرنیچر الگ بیچ دیا, تو یہ کہلاتا ہے بریک اپ ویلیو. تو ہم ایسٹ کو اس کی اوقات پہ لیں گے. اب یہاں پہ دیکھیں, بزنس چلتا رہے گا تو ہم ہسٹوریکل کاسٹ لیں گے نان کرنٹ ایسٹ کی, اگر بزنس بند ہونے والا ہے تو ہم ایسٹ کی کیا لیں گے بھائی؟ پھر ہم لیں گے مارکیٹ ویلیو. تو اگر وہ کہتا ہے گوئنگ کنسرن خطرے میں ہے تو ہم نان کرنٹ ایسٹ کی 68000 ویلیو لیتے, لیکن اگر وہ کہتا ہے بزنس چلتا رہے گا تو ہم اس کو کاسٹ پہ رہنے دیں گے ہسٹوریکل کاسٹ پہ. آگے بات سن, تو اب کیا کریں؟ ان کو ایڈ کر لیں. کون کون سی ویلیوز؟ ریپیٹ کر رہا ہوں, 1000, 4000, 5 ہو گیا, اور پھر لوور ویلیو ان دونوں میں سے انوینٹری میں سے 6, تو یہ ہو گیا 10 اور 1 11, اور 11 میں ایڈ کر دیں آپ 52, تو یہ ہو گیا 63000. تو یہ آپ نے پڑھ لیا. یہاں پہ گوئنگ کنسرن کانسیپٹ بھی پڑھ لیا اور پروڈنس بھی پڑھ لیا.